نماز اسی طرح سے پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. بندے کا اپنے خالق کے ساتھ رابطہ قائم کرنے والی، زمین پر بسنے والوں کا تعلق آسمان سے جوڑنے والی، دلوں کو سکون اور آنکھوں کو ٹھنڈک بخشنے والی. کلمہ شہادت کے بعد اسلام کے بنیادی ارکان میں دوسرا مقام حاصل کرنے والی، مسلمان کو اللہ عز و جل کے دربار میں دنیا کے مشاغل سے کاٹ کر عبادت الہی کی طرف پھیرنے والی. ذکر و اذکار سے خشوع و خضوع برپا کرنے والی عبادت کا نام نماز ہے. نماز مومن کے لیے اس دن کی زاد راہ ہے جس دن مال و اولاد کوئی فائدہ نہ دے گا، صرف وہی کامیاب ہوگا جو اپنے رب کے پاس قلب سلیم لے کر آیا ہوگا. اگر تم نے بغیر زاد راہ سفر کیا تو عن قریب ندامت ہوگی. کیا تم یہ پسند کرتے ہو کہ اس قوم کے ساتھ ہی بن کر رہو جن کے پاس تو زاد راہ ہو اور تم بغیر زاد راہ کے ہو؟ انسان جب گمراہی کے دلدل میں گرا تو اپنے خالق کی عبادت سے دور ہو گیا اور پھر اوہام و خرافات میں مبتلا ہو کر بتوں اور ان کے مظاہر کی پرستش کرنے لگا، ان کے سامنے اپنی پیشانی ٹیکنے لگا، یہاں تک کہ ایسی چیزوں کی عبادت شروع کر دی جیسے آگ، حیوانات، مجسمے، بارش، شجر و حجر اور بت. پیر و فقیروں کو نفع و نقصان کا قادر سمجھنے لگا جبکہ نفع اور نقصان کا مالک تو صرف اللہ ہے. قل اتعبدون من دون اللہ ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. اور بے شک یہ پہلی حقیقت ہے. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. اللہ رب العالمین انسانوں پر نہایت ہی شفیق و رحیم ہے کہ جس نے انہیں گمراہی سے نجات دینے کے لیے انبیاء علیہ السلام کو بشیر و نذیر بنا کر بھیجا تاکہ وہ اپنی قوموں کو سیدھے راستے کی رہنمائی اور توحید کی طرف دعوت دینے کے بعد سب سے پہلے نماز کو قائم کریں. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمين. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تمام عبادات میں نماز کو سب سے پہلے ذکر کیا ہے. یہ بیان کی گئی ہے کہ اس کے ذریعے سے ساری انسانیت کی رہنمائی ممکن ہے. ہم مختصر طور پر قرآن کریم کی تاریخی شہادتوں کو پیش کر رہے ہیں جس میں بیان کیا گیا ہے کہ انبیاء علیہ السلام کی شریعتوں، زبانوں اور قوموں کے مختلف ہونے کے باوجود نماز جیسی عبادت سب کے یہاں پائی جاتی ہے. ابراہیم علیہ السلام نے یوں دعا کی،
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. داود عليه السلام. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. زكريا عليه السلام. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. شعيب عليه السلام. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا. حضرت موسى عليه السلام. فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. عيسى عليه السلام. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. حضرت محمد صلى الله عليه وسلم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صحیح مسلم میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے براق کے ذریعے لے جایا گیا